میں نے حدیث پاک آپ کی خدمت میں تلاوت کی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المرء مع من احب، آدمی اسی کے ساتھ ہوگا کہ جس کے ساتھ دنیا میں محبت کرتا ہے. قیامت کے دن اس کا حشر ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جن کے ساتھ یہ دنیا میں محبت کرتا ہے، جن کے ساتھ یہ دنیا میں رہتا ہے. محبت کرتا ہے تو تبھی رہے گا، ویسے رہنے سے کیا بنتا ہے. اس کا حشر انہی کے ساتھ ہوگا. حدیث پاک میں ہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمائی کہ المرء مع من احب، اس کا پس منظر کیا ہے. ایک صحابی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ متى الساعة، اللہ کے نبی متى الساعة، قیامت کب آئے گی؟ آپ نے فرمایا کہ ما اعددت للساعة، تو نے قیامت کی تیاری کیا کی ہے. آج بھی لوگ پوچھتے ہیں نا، عیسیٰ علیہ السلام کب آئیں گے، ازمادی کب آئیں گے، یہ دجال کا فتنہ کب ہوگا، چسکے لینے کے لیے پوچھتے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ما عادت للساعات، یہ پوچھتا ہے قیامت کب آئے گی، مگر یہ بتا تو نے قیامت کی تیاری کیا کی ہے. اس صحابی نے عجیب جواب دیا، انہوں نے کہا یا رسول اللہ ما عادت للساعات الا انی احب اللہ و رسولہ، میرے پاس کوئی عمل تو نہیں ہے، بس اللہ اللہ کے رسول سے پیار کرتا ہوں. تو حضور نے فرمایا المرء مع من احب، آدمی اسی کے ساتھ ہوگا جس کے ساتھ محبت کرتا ہے. حضرت انس فرماتے ہیں کہ 23 سالہ دور نبوت میں اتنا مزہ نہیں آیا جتنا اس جملے کا مزہ آیا. جتنا اس کا مزہ ہے نا، ہمیں اتنا کبھی مزہ تو آتا تھا، لیکن اس جملے کا جو مزہ ہے ہم بتا نہیں سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ ان کو یقین ہو گیا ہمیں دنیا میں سب سے زیادہ محبت حضور سے ہے، تو انشاءاللہ قیامت کے دن حضور کے ساتھ ہوں گے صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ آدمی کی تمنا، یہ بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے. اللہ رب العزت ہمیں بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی اور خالص محبت عطا فرما دے. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی مرغوبات ہیں، آپ کی اپنی طبیعت میں بعض چیزیں بہت محبوب ہیں، بعض چیزیں انسان کو عقلاً محبوب ہوتی ہیں اور بعض طبعاً محبوب ہوتی ہیں، بعض چیزیں طبعاً محبوب ہوتی ہیں اور بعض عقلاً محبوب ہوتی ہیں. اب مثلاً اگر جون یا جولائی کا گرمی کا مہینہ ہو تو دوپہر کو انسان کو طبعی طور پہ کیا مربوب ہے، شربت ہو، کولڈ ڈرنک ہو، آئس کریم ہو، ٹھنڈا مال کھائیں، یہ طبیعت ہے. لیکن روزہ اور یہ کھانا پینا مقابلے پر آ جائے تو طبیعت کہے گی کھا لو، عقل کہے گی نہیں روزہ رکھ لو. عقل روزے کو پسند کرے گی اور طبیعت یہ کھانے پینے کو پسند کرے گی. یہ طبعی محبت ہوتی ہے اور یہ عقلی محبت ہوتی ہے. عام طور پہ بندہ سمجھتا ہے کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شاید محبت کم ہے، اس کا پتہ کب چلتا ہے؟ جب عقل اور طبیعت کا مقابلہ پڑ جائے نا، تو پھر سمجھ آتی ہے کہ محبت کس سے زیادہ ہے. خدا نخواستہ اگر والد بھی حضور کی شان میں بات کرے تو بیٹا اٹھ جاتا ہے، نا ابا سب کچھ سن سکتا ہوں، حضور کے بارے میں بات نہیں سن سکتا. اس وقت بندے کو احساس ہوتا ہے کہ اندر جو چھپی محبت سے اب کھل گئی ہے، اب اس کا تقاضے آئے تو محبت نے اپنا جوش دکھایا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بعض چیزیں طبعاً محبوب تھیں. حدیث پاک میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا حبب الیہ من دنیاکم ثلاث، مجھے تمہاری جو دنیا ہے اس میں تین چیزیں بہت پسند ہیں، الطیب والنساء وجعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ. یہ تین لفظ بڑے سمجھنے والے ہیں. فرمایا کہ مجھے تمہاری دنیا میں سے تین چیزیں بڑی پسند ہیں، بلکہ الفاظ پہ غور کریں تو آپ نے یہ نہیں فرمایا کہ مجھے پسند ہے، فرمایا حبیبا میرے دل میں ان تین چیزوں کی محبت ڈال دی گئی ہے. نمبر ایک الطیب، مجھے خوشبو بہت پسند ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشبو. والنساء، فرمایا عورت بہت پسند ہے. وجعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، اور میری آنکھوں کی ٹھنڈک اللہ نے نماز میں رکھ دی. پہلی چیز کیا فرمایا؟ الطیب، مجھے خوشبو بہت پسند ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشبو کتنی پسند تھی کہ آپ کے مبارک وجود سے بھی خوشبو نکلتی، آپ کے مبارک پسینے سے بھی خوشبو نکلتی، اور جب آپ قضاء حاجت کے لیے تشریف لے جاتے تو آپ کی حاجت سے بھی خوشبو نکلتی، اس کے باوجود بھی آپ خوشبو کا استعمال فرماتے. صرف یہ کہنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوشبو لگاتے تھے یہ کافی نہیں ہے، خوشبو لگاتے تھے اس کے باوجود، پھر دیکھیں کہ کتنی پسند تھی.
جسم مبارک سے بھی خوشبو نکلتی ہے، پسینہ ہے تو اس سے اور خوشبو نکلتی ہے، قضاء حاجت کے لیے جائیں تو اور خوشبو بڑھ جاتی ہے، اور پھر بھی آپ خوشبو استعمال فرماتے، اللہ کے لیے فرماتے ہیں مجھے خوشبو بہت پسند ہے، بہت پسند، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے، خوشبو بہت پسند ہے. دوسرا لفظ فرمائے النساء، مجھے عورت بہت پسند ہے. آج کے دور میں جب یہ جملہ کہو ہر آدمی کے کان کھڑے ہوتے ہیں، اللہ کے نبی نے کیسی بات فرما دی صلی اللہ علیہ وسلم. اس کی وجہ ہم جنسیت، خواہشات اور سیکس کے گندے ماحول میں پلتے ہیں، گندے ماحول میں جوان ہوتے ہیں، اور ہمارا پورا معاشرہ چونکہ اخلاقیات کے اعتبار سے اتنا گھرا پڑا ہے کہ یہ لفظ زبان نبوت سے نکلے تو پھر بھی جلدی سمجھ نہیں آتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں جو عورت کی محبت تھی، اس کا وہ معنی وہ نہیں ہے جو ہمیں ہوتی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، النبی اولی بالمؤمنین من انفسهم ازواجہ امہاتہم، پیغمبر کی بیوی اگر امت کی ماں ہے تو پیغمبر پوری امت کے باپ ہیں. تو باپ کو بیٹی سے جو پیار ہوتا ہے نا، وہ ذہن میں رکھ لو تو پھر سمجھ آئے کہ پیغمبر کو عورت سے محبت کا مطلب کیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کس دور میں فرما رہے ہیں، اس دور کو دیکھو تو پھر سمجھ آئے. یہ اس دور کی بات ہے کہ جب مشرک کے گھر میں بیٹی پیدا ہوتی تو زندہ دفن کر دیتے کہ لوگ آر درائیں گے، فلاں کی بیٹی ہے، یہ تانے دیں گے. اس دور میں حضور فرماتے ہیں مجھے بہت پیاری لگتی ہے، یہ مجھے بہت پیاری لگتی ہے، یہ مجھے بہت پیاری. اور کتنی پیاری؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جس کے ہاں بچی پیدا ہو، اس کی تربیت کرے، پھر اس کی شادی کرے، تو جنت میں ایسے ہوگا میرے ساتھ جیسے یہ دو انگلیاں اکٹھی ہیں. بتاؤ کتنا مقام دیا. جب لوگ عورت کو نحوست کی علامت سمجھتے تھے، اس دور میں حضور نے فرمایا کہ جنت اس ماں کے قدموں میں ہے. اور یہ نہیں فرمایا کہ نیک ماں کے قدموں میں ہے، ماں کے قدموں میں ہے، وہ ماں نیک ہو یا ماں بد ہو، ماں کے قدموں میں ہے. اللہ کے نبی فرما رہے ہیں. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی بات سمجھائی ہے. جب یہ پس منظر ذہن میں رکھیں گے، شفقت والی محبت، تو پھر آپ کو یہ وہم نہیں ہوگا کہ اللہ کے نبی کیوں فرماتے ہیں مجھے عورت بہت پسند ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پسند کا معنی وہ نہیں جو ہمارے ہاں ہے. اگر یہ معنی ہوتا تو بندے کی سمجھ سے بالا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب جوانی 25 سال کی ہے تو بیوی آپ کے گھر میں 40 سال کی آئی ہے. آپ کے گھر میں بیوی 40 سال کی، بیوہ عورت سے نکاح ہو رہے ہیں، متعلقہ عورت سے نکاح ہو رہے ہیں، بچوں کی ماں سے نکاح ہو رہے ہیں، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو کیسے نکاح کرتے اگر معنی وہ ہوتا جو ہم سمجھتے. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں لوگ سمجھتے کہ آپ نے بڑی عمر میں امی عائشہ سے نکاح کی جن کی عمر بہت تھوڑی ہے. اگر اس کی وجہ یہی ہوتی کہ تھوڑی عمر ہے، تو جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کائنات کے سردار تو ویسے ہی تھے، مدینہ منورہ میں حکومت بن گئی تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حکومت کتنی دور تک پھیلی ہے. اس دور میں کیا کمی تھی باندیوں کی، کیا کمی تھی عورتوں کی. اللہ کے نبی اشارہ فرما دیتے تو حضور کے جان سار ہر آدمی اپنی بیٹی لے کر حاضر ہو جاتا. لیکن حضور کیا محبت کا معنی وہ نہیں جو ہم سمجھیں، اس لیے میں وضاحت کروں، پس منظر ذہن میں رکھو. اور جب نماز کی باری آئی تو آپ نے فرمایا وَجُعِلَتْ قُرَّةُ عَيْنِي فِي الصَّلَاةِ، میری آنکھوں کی ٹھنڈک اللہ نے نماز کے اندر رکھ دی ہے، مجھے نماز سے سکون ملتا ہے. آپ سفر میں جا رہے تھے، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اذان دینے لگے، فرمایا تھوڑے ٹھہر جاؤ، ذرا ٹھنڈا ہونے دو، ٹھہر جاؤ. پھر دینے لگے، فرمایا ٹھنڈا، تھوڑے ٹھنڈی کرو، زہر کی نماز ابرد ٹھنڈا کرو. اور حدیث پاک میں ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلال کو فرماتے ہیں نا اذان دو، تو آپ یہ فرمایا کرتے تھے کہ ہمیں اذان دے کر راحت پہنچاؤ، اذان دے کر ہمیں راحت پہنچاؤ. اذان سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو راحت ملتی تھی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے تین چیزیں ہر ایک کی پسند ہے، مجھے تین چیزیں بہت پسند ہیں، نمبر ایک الطیب خوشبو، نمبر دو والنساء عورت، نمبر تین جوئلت قرۃ عینی فی الصلاۃ نماز، جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے.